अमेरिका ईरान पर क्या एटमी हमले की तैयारी कर रहा है? क्योंकि वो एक ऐसी तस्वीर जारी कर रहा है जिससे ईरानी क़यादत को वाज़ेह तौर पे पैगाम पहुंच सके कि अमेरिका के पास एक ऐसा ऑप्शन भी है कि अगर ईरान उससे मुज़ाकरात नहीं करता और उसकी बातें और उसकी शराइत नहीं मानता तो उस पर एटमी हमला भी किया जा सकता है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। और अमेरिका ने की जानिब से अमरीकी बहरिया की जानिब से एक तस्वीर जारी की गई है ओहायो क्लास सबमरीन की। ये एक ऐसी आबदोज़ है जो एटमी मवाद लेकर जाती है। एटमी वॉरहेड इसमें होते हैं, इसमें कुछ ऐसे ट्राइडेंट्स मिज़ाइल होते हैं जो बुनियादी तौर पे सबमरीन के अंदर मौजूद होते हैं। न्यूक्लियर वॉरहेड्स ले जा सकते हैं और ये समंदर की तह से न्यूक्लियर वॉरहेड फायर किए जाते हैं मिज़ाइल की सूरत में, और उसके बाद ही इससे किसी भी हदफ को निशाना बनाया जा सकता है। जहाँ भी अमेरिका हमला करने का सोचता है वहाँ ये हमला किया जा सकता है। अब इसमें जो तस्वीर है वो 6 फ्लीट की जानिब से जारी की गई है, यूएस की नेवी की। और इसमें दिखाया गया है कि एक आबदोज़ है, उस पे कुछ स्टाफ मेंबर्स खड़े हुए हैं, क्रू मेंबर्स खड़े हुए हैं इसके। और ये जिब्राल्टर में की एक तस्वीर है, यानी जबल तारिक के पास समंदर की तस्वीर है। ये स्पेन के करीब मौजूद पानियों की तस्वीर है और इस पे बताया गया है कि हमारी जो ओहायो क्लास सबमरीन है, एटमी आबदोज़ है, ये स्पेन के पास करीब पानियों में है। और इस वक्त इसकी क्या लोकेशन है वो क्लासिफाइड है, वो नहीं बताई गई, लेकिन ये बताया गया है कि ये कहीं रवाना होने से पहले की तस्वीर है और इस वक्त वो पानियों के अंदर है, नीचे है, और उसकी लोकेशन के बारे में अभी नहीं बताया गया। अगर ये ओहायो क्लास सबमरीन को अगर हम डिफ़ाइन करना शुरू करें तो ये एक एटमी आबदोज़ है। बुनियादी तौर पे ये इंतहाई महंगी आबदोज़ है और इससे न्यूक्लियर वॉरहेड ली जा सकती है। कई महीनों तक ये बग़ैर रिचार्ज हुए, तवानाई हासिल किए, ये पानियों के नीचे रह सकती है। ये बिल्कुल आवाज़ नहीं पैदा करती, किसी किस्म का शोर पैदा नहीं करती, और ये बहुत ही एक ऐसी रफ़्तार से चलती है जिसको पकड़ा नहीं जा सकता, देखा नहीं जा सकता, महसूस नहीं किया जा सकता। और बहुत ही जदीद किस्म का इक्विपमेंट अगर लगाया जाए तो वो जाके समंदर की तह में इसको कहीं महसूस कर सकता है। लेकिन बुनियादी तौर पे ये डिज़ाइन ही इस तरह की गई है कि इसको कोई देख ना सके, कोई जाँच ना सके, पकड़ ना सके। और ज़ाहिर है जब इसको देख ही कोई नहीं पाता तो ये इसको फिर निशाना बनाना भी उससे बड़ा और पेचीदा अमल होता है। अब ये जो सबमरीन है इसके बारे में ये बताया गया है कि ये जिब्राल्टर के करीब आखिरी इसकी लोकेशन थी, और ये जिब्राल्टर के पानियों से कहाँ चली गई इसके बारे में अभी तक कुछ नहीं बताया गया। ये कहाँ मौजूद है इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। लेकिन जिब्राल्टर से आबनाए हुर्मुज़ यानी ईरान के करीब तक का फासला तकरीबन 7000 किलोमीटर बनता है। और अगर ये आबदोज़ अपनी एक ख़ास रफ़्तार से चले तो तकरीबन 12 से 15 दिन के अंदर ये आबनाए हुर्मुज़ के करीब पहुँच सकती है। और अगर इसको रवाना किया जाए ईरान की किसी मुहिम में तो इसको 12 से 15 रोज़ लगेंगे उस मकाम से जहाँ पर इसकी तस्वीर अभी जारी की गई है। लेकिन जो आबदोज़ें होती हैं और एटमी आबदोज़ ख़ास तौर पे, उसकी एक तो लोकेशन भी नहीं बताई जाती और उसकी रफ़्तार भी नहीं बताई जाती कि ये किस रफ़्तार से सफ़र करेगी, क्योंकि इसकी रफ़्तार ही दरअसल ये पैगाम देती है किसी भी पढ़ने वाले को, देखने वाले को, कि ये किस तरफ जा रही है और कितने दिन में पहुँचेगी और ये कहाँ पहुँचना चाह रही होगी और इसका हदफ क्या हो सकता है मुमकिना तौर पे। लेकिन ये चूँकि एक एटमी आबदोज़ है और इसमें ट्राइडेंट्स मिज़ाइल होते हैं, बैलिस्टिक मिज़ाइल होते हैं, तो ये अपनी एक पूरी ट्रैजेक्टरी को फ़ॉलो करता है। बैलिस्टिक मिज़ाइल एटमी वॉरहेड लेके जा सकता है, और इसको अगर हमला करना है ईरान पर अमेरिका को तो इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि ये आबदोज़ अपना हुर्मुज़ के करीब पहुँचे, बल्कि ये भी मुमकिन है कि इस वक्त ये जहाँ पर मौजूद हो वहाँ से हमला करके भी ईरान को निशाना बनाया जा सकता है। अगर उसकी अमेरिका की क़यादत ऐसा कुछ करने का सोचती है या इस तरह का कोई कदम उठाने का सोचती है, क्योंकि इस पे जो लगे मिज़ाइल हैं ये तकरीबन 12 से 15 हज़ार किलोमीटर तक का फ़ासला तय कर सकते हैं। और इसको 15,000 किलोमीटर दूर से और 12,000 किलोमीटर दूर से इन मिज़ाइल्स को फायर किया जा सकता है। और ये मिज़ाइल जब भी गिरेंगे किसी भी शहर को मुकम्मल तौर पर तबाह करने के लिए काफ़ी हैं, और ये एक से ज़्यादा वॉरहेड ले जा सकते हैं, ज़्यादा ख़तरनाक हैं। और ये एटमी आबदोज़ बुनियादी तौर पे इसकी निशानदही एक ऐसे मौके पे की गई है, इसकी टाइमिंग बहुत अहम है, क्योंकि इसको डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसे वक्त में जब कहा है कि हमारे पास शराइत हम नहीं मानेंगे, ईरान का जो मुतालबात और मुज़ाकरात का जो मुसव्वदा भेजा गया है, तजावीज़ भेजी गई हैं, उनको डोनाल्ड ट्रंप ने मुस्तरद कर दिया है। और साथ ही मुस्तरद करने के 1-2 रोज़ के बाद ही ईरान ने ये कह दिया है कि हम
ہمارے پاس اگر یہ آپشن موجود ہے کہ ہم افزودہ یورینیم کو مزید 90% تک افزودہ کر لیں اور ایٹمی ہتھیار بنا سکیں، کیونکہ اگر امریکہ اور ایران نے حملہ کرنے کی ہم پر کوشش کی اور اس طرح کا کوئی قدم اٹھانے کی کوشش کی تو ایران خاموش نہیں بیٹھے گا، وہ اپنے یورینیم کو اس حد تک افزودہ کر لے گا کہ وہ 90% تک افزودہ ہو جائے اور اس کے بعد وہ ایٹمی ہتھیار حاصل کر سکے، ایران بھی ایٹمی قوت بن جائے۔ اب اس معاملے کو جو ابراہیم رضائی ہیں، ان کے ایک اسپوکس پرسن ہیں ان کی کمیٹی کے پارلیمنٹ کی، انہوں نے کہا ہے کہ ایران کی پارلیمنٹ میں بھی یہ معاملہ آنے والا ہے کہ کس طرح سے ایران کو ایٹمی قوت بنایا جا سکتا ہے اور اس کی پارلیمنٹ کس طرح سے اجازت دے سکتی ہے۔ اب بہت سے فیکٹرز ایسے ہیں جو ایران کے پیش نظر ہیں، ایران ابھی سوچ رہا ہے، دیکھ رہا ہے چیزوں کو اور ناپ تول کر آگے بڑھ رہا ہے۔ آبنائے ہرمز پر اس کی گرفت بہت مضبوط ہے اور امریکہ کی بحریہ اپنی تمام تر طاقت کے باوجود آبنائے ہرمز کے قریب بھی نہیں پھٹک پائی اور خلیج عمان کی طرف کہیں کوشش کر رہی ہے، وہاں تیر رہی ہے، لیکن اس کے 15,000 فوجی لگا کے اربوں ڈالر کی موومنٹ کر کے، ملٹری موومنٹ کرنے کے باوجود بھی امریکہ بھی اس قابل نہیں ہوا کہ وہ خلیج عمان میں اپنی کوئی گرفت مضبوط کر سکے اور اس کے بعد اس گرفت کو مضبوط کرتے کرتے آبنائے ہرمز تک آئے۔ جو انہوں نے پروجیکٹ فریڈم شروع کیا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے، وہ بھی بری طرح ناکام ہو گیا اور اس سے پیچھے ہٹنا پڑا، کیونکہ اس میں وہ کامیابی سے ان تجارتی جہازوں کو جن کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم آبنائے ہرمز سے گزاریں گے، اپنے حفاظتی حصار میں گزاریں گے اور ایران انہیں چھو بھی نہیں سکے گا، اس طرح کے صرف بمشکل 2 جہاز وہاں سے وہ نکال سکے پھنسے ہوئے 2,000 جہازوں میں سے، اور صرف 2 جہاز نکالنے کے بعد بھی حال یہ تھا کہ وہ جو 2 جہاز نکلے ان پہ جو عملہ سوار تھا اس کی جو جان تھی وہ حلق میں آئی ہوئی تھی، اس کو اندازہ تھا کہ کسی وقت بھی ایران کی جانب سے حملہ ہو سکتا ہے، لیکن ایران نے ان 2 جہازوں کے علاوہ کسی ایک جہاز کو امریکہ کی حفاظتی حصار میں گزرنے نہیں دیا اور امریکہ بری طرح ناکام ہو گیا۔ اس کے برعکس ایران نے جن جہازوں کو کہا کہ آپ یہاں سے گزر سکتے ہیں، ایران کی اجازت سے گزر سکتے ہیں، ایران کو ٹول ٹیکس ادا کر کے گزر سکتے ہیں، ان کو گزرنے کی اجازت بھی دی گئی، وہ کامیابی سے گزرے بھی، امریکی بحریہ کے سامنے سے گزرے، اس کی ناک کے نیچے سے گزرے اور امریکہ اس کو نہیں چھو سکا، روک سکا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ایران کے جو جہاز مختلف سامان لے کر آ رہے تھے، تیل لے کر آ رہے تھے یا آف لوڈ کر کے آ رہے تھے، وہ بھی جہاز کامیابی سے تقریباً 34 سے زیادہ جہاز ہیں اور کچھ جگہوں پہ ان کی تعداد 60 بتائی جاتی ہے، یہ جہاز کامیابی سے آبنائے ہرمز پار کر گئے، ایران کی بحریہ کے حفاظتی حصار میں پار کر گئے، ہارن بجاتے ہوئے گئے، باقاعدہ سمندروں میں شور کرتے ہوئے گئے اور امریکہ کو اس بات کا احساس دلاتے ہوئے گئے کہ آبنائے ہرمز پر اب بھی ایران کی گرفت بہت مضبوط ہے اور ہمیں یہاں سے گزرنے کے لیے تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اسی کے ساتھ جب ان کو حفاظتی حصار میں آبنائے ہرمز پار کرایا گیا تو وہاں پر آبنائے ہرمز کے پاس ایک ان کو راستہ بتایا گیا، اس راستے کو، اس پاتھ وے کو فالو کر کے وہ ایرانی ساحلوں کے قریب سے گزرتے ہوئے ایران کی بندرگاہ پہنچے اور کامیابی سے پہنچے اور وہاں پر ان کے بحفاظت پہنچنے کا جشن منایا گیا اور اس بات کا بھی جشن منایا گیا کہ ہماری ابھی بھی آبنائے ہرمز پر گرفت کمزور نہیں ہوئی ہے، بہت مضبوط ہے اور امریکہ اس کے لیے اس پر اپنی اجارہ داری قائم نہیں کر سکا۔ اب یہ جو اوہایو کلاس سب مرین ہے جو ایٹمی آبدوز ہے امریکہ کی، اس کی تصویر جاری کرنے کا مقصد، اس کو جبرالٹر کے قریب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ امریکہ مکمل طور پر یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ وہ تیار ہے اور وہ ایٹمی حملہ بھی کر سکتا ہے اگر ایران اس کو یہ دھمکی دے رہا ہے کہ وہ یورینیم کو افزودہ کر کے کسی طرح سے حملہ کر سکتا ہے اور اس کو مختلف محاذوں پر شکست دے سکتا ہے امریکہ کو، تو امریکہ کے پاس بھی یہ طاقت ہے کہ وہ ایٹمی حملہ کر سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ بہت سی ایسی اسٹیٹمنٹس دے چکے ہیں جس میں وہ مکمل طور پر ایران کو برباد کرنے کا پیغام پہلے ہی دے چکے ہیں اور ان میں سے ایک آپشن ان کا ایٹمی حملہ بھی ہو سکتا ہے اگر حالات اسی طرح بگڑتے رہے اور مختلف تجاویز پر عمل نہیں ہوا، مختلف مذاکرات کے جو دور ہیں یہ کامیاب نہیں ہو سکے، تو پھر آنے والے دن اس حوالے سے بہت زیادہ خطرناک ہیں۔ اس اوہایو کلاس سب مرین کو جو ایٹمی آبدوز ہیں امریکہ کی، اس سے کیا کام لیا جائے گا؟ جبرالٹر کے قریب یہ موجود تھی، اس کو آگے لایا جائے گا یا اس کو وہیں رکھا جائے گا، وہاں سے اس طرح کا کوئی اور پیغام دیا جائے گا؟ اس کے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اس کی تصویر جاری کرنا ایک ایسے موقع پہ جب حالات بہت نازک ہیں، مذاکرات جو ہیں وہ اس کی ڈور بہت ہی کمزور ہو چکی ہے اور دونوں جو فریقین ہیں ایران اور امریکہ ایک دوسرے پر یقین نہیں کر رہے، اپنی بات کو پہ ڈٹے ہوئے ہیں اور امریکہ یہ کہہ رہا ہے
کہ آپ ہم سے معافی بھی مانگیں، آپ ہم سے ہمیں یہ بتائیں کہ آپ یورینیم افزودہ نہیں کریں گے، ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے، بلکہ آپ اپنا یورینیم ہمارے حوالے کر دیں۔ اور ایران دو ٹوک الفاظ میں کہہ چکا ہے کہ ہم اپنا ایٹمی مواد کسی طرح کا بھی جو یورینیم ہے، افزودہ یورینیم اور ویسے بھی جو اس کے پاس یورینیم ہے، وہ کسی کے حوالے نہیں کرنے والا۔ اور جس کو بھی بات ماننی ہے وہ پہلے اس پہ سے پابندیاں ہٹائے، مشرق وسطیٰ سے امریکی فوجی اڈے ختم کرے، اور اسی طرح اس جنگ کو مستقل طور پر ختم کر کے اس بات کا اعلان کرے کہ وہ یہاں سے واپس جا رہا ہے۔ آنے والے دن اس حوالے سے خاصے نازک ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا جو معاملہ ہے جو اب جنگ سے بڑھتے بڑھتے ایٹمی معاملات تک پہنچ گیا ہے، ایٹمی دھمکیوں تک پہنچ گیا ہے، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا اور یہ حالات کس طرف جائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔